عدنان کو یقین نہیں آ رہا, میں ابھی عدنان کو بتا رہا تھا, ایک بریکنگ نیوز ہے دوستو, بہترین لذیذ معیاری صاف ستھرا کھانا اتنی کم قیمت پر کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا. چائے 1 روپیہ اور روٹی 1 روپے کی, سبزی 4 روپیہ, دال 1.5 روپے پلیٹ, بریانی صرف 8 روپے کی پلیٹ, چکن 24.50 روپے کی, مچھلی 13 روپے کی, گوشت 21 روپے کا. واہ, پتہ ہے کہاں ملتی ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ کون سی جگہ ہے جہاں غریب اور مستحق لوگوں کے لیے اتنا سستا کھانا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں دوستو, یہ بریکنگ نیوز ہے. یہ جگہ پاکستان کی قومی اسمبلی کی کینٹین ہے, جہاں پاکستان کے غریب نمائندے جو منتخب ہو کر اسمبلی میں جاتے ہیں, ان کے لیے پاکستان کے امیر عوام کے اوپر ٹیکس لگا کر اس ٹیکس کے پیسے سے 1 روپے میں روٹی, 8 روپے کے اندر بریانی دی جاتی ہے, اور یہ حقیقت ہے. اور اس میں بھی جس کی مرضی پیسہ دے نہ دے. تو اب ایک کام کرے, آپ چاہتے نا کھانا اتنا سستا آپ کو ملے, تو صرف ایک کام کرے, اگلے الیکشن میں کھڑے ہو, الیکشن لڑے, جیتے اسمبلی میں جائے, اور 1 روپے کی روٹی اور 1 روپے کی چائے آپ کے لیے ہوگی. شکریہ. یہ دیکھ, شاکنگ ہے.